बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। उस वक्त घर में सोग का समा था। अम्मी मुंह सर लपेटे सहन में लेटी हुई थी, जबकि मेरी बहन सुबह से दरवाज़ा बंद किए अपने कमरे में बैठी रो रही थी। इस दौरान भी ताई अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही थी। आते जाते कभी वो अम्मा पर तंज करती और कभी मेरी बहन को बातें सुनाती। सब अच्छी तरह से जानते थे कि ये रिश्ता टूटने में सबसे बड़ा हाथ ताई जान का है। मेरी बहन बचपन से जिस लड़के से मोहब्बत करती थी, वो लड़का आज से 1 महीना पहले मेरी बहन का रिश्ता लेने के लिए आया। मेरी अम्मी ने खुशी खुशी रिश्ता तय कर दिया, लेकिन हम नहीं जानते थे कि उसकी माँ इतनी लालची औरत है। निकाह से 5 दिन पहले उसकी माँ एक दिन हमारे घर आई। उसने हाथ में ढेर सारा सामान उठा रखा था। थोड़ी ही देर के बाद वो हम बहनों में मुख्तलिफ रंगों के जोड़े बांटने लगी। ये देखकर हम लोग बहुत खुश हुए। हम सोच भी नहीं सकते थे कि वो इतने खुले दिल की मालिक हैं। थोड़ी देर बाद वो निहायती शाइस्तगी से कहने लगी, दरअसल हमारे खानदान का एक रिवाज है, निकाह से 5 दिन पहले हम दुल्हन वालों के घर मौजूद लोगों के लिए तहाइफ लेकर जाते हैं। इसी तरह निकाह से 2 दिन पहले दुल्हन वाले भी हमारे घर में मुख्तलिफ तहाइफ लेकर आते हैं। इसके साथ ही उन्होंने एक लिस्ट हमारे सामने रख दी, जिसमें 15 तोले सोना और सब नंदों के लिए अलहदा अलहदा जोड़े। लिस्ट को पढ़कर मुझे लगा कि मेरे सर पर 7 आसमान आकर गिर गए हों। जाने के बाद जब मैंने अम्मी को वो लिस्ट दिखाई तो अम्मी की हालत भी मुझसे मुख्तलिफ नहीं थी। मेरी बहन का चेहरा भी खौफ से यकदम ही स्याह पड़ गया था, क्योंकि हम अच्छी तरह से जानते थे जितनी भी कोशिश कर ले ये सब कुछ बनाना मुमकिन नहीं है। एक तो हमारे सर पर बाप का साया नहीं था, भाई एक मामूली सी नौकरी करता था जिससे बमुश्किल घर का गुजारा चलता था। इस बारे में मेरी बहन ने सब कुछ अपने मंगेतर को बताया था। उसके मंगेतर ने उसे तसल्ली दी थी कि फिक्र मत करो, मैं तुमसे किसी भी किस्म की फरमाइश नहीं करूँगा। लेकिन निकाह से 5 दिन पहले ही उसकी माँ लिस्ट लेकर आ गई थी। उस वक्त मेरी ताई अम्मी ने हमें तसल्ली दी और कहा, मेरे होते हुए तुम लोगों को किसी भी किस्म की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मेरी ताई अम्मी के हालात बहुत अच्छे थे। उनके चारों बेटे अच्छी नौकरी करने लगे थे। इसके अलावा उनके शौहर भी अभी एक सरकारी नौकरी कर रहे थे। जब ताई अम्मी ने हमें तसल्ली दी तब मुझे हैरत हुई कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है। हमारे उनके साथ 10 साल गुजरे थे, लेकिन उन 10 सालों में उन्होंने कभी हमें फूटी कोड़ी देना भी गवारा नहीं किया था, जबकि अभी वो हमें इतनी बड़ी रकम देने की बात कर रही थी। मैंने यही सोचा कि शायद उन्हें खौफ खुदा आ गया है, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि वो अपने दिमाग में कितनी बड़ी चाल चल रही है। निकाह से 2 दिन पहले उन्होंने हम पर धमाका किया। मेरे पास पैसे नहीं है, मैं इंतज़ाम करने में नाकाम हो गई हूँ। हमें लगा कि 7 आसमान हमारे सर पर आकर गिर गए हों। अम्मी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। मेरी बहन का रो रो कर बुरा हाल था। दूसरी तरफ उसकी सास की कॉल बार बार आ रही थी। 3 बजे का वक्त था जब उसकी सास की 5वीं बार कॉल आई। इस बार ना चाहते हुए भी मैंने कॉल उठा ली। दूसरी तरफ से उसकी सास की बात सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। उसने इंतहाई बेदर्दी से कहा था कि अगर तुम लोग इंतजाम करने में नाकाम हो जाते हो तो मैं ये रिश्ता तोड़ दूंगी और बारात लेकर तुम लोगों के घर नहीं आऊंगी, क्योंकि मैं गरीब और कंगले लोगों में अपने बेटे की शादी हरगिज नहीं कर सकती। मेरी बहन पीछे ही खड़ी ये तमाम बातें सुन रही थी। उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। वो मेरे गले लग गई और फूट फूट कर रोने लगी। निदा कुछ करो, निदा खुदा के लिए कुछ करो, मैं उस शख्स के बगैर नहीं रह सकती। मुझे लगता है कि उस शख्स के बगैर मैं मर जाऊंगी। मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसे तसल्ली देते हुए कहा, फिक्र मत करो, सब कुछ बेहतर होगा। अगर वो तुम्हारे नसीब में लिखा है तो कोई भी उसे तुम्हारे नसीब से जुदा नहीं कर सकता। वो मजीद ऊंची आवाज में रोने लगी और कहने लगी, हमारे बाबा हमें छोड़कर क्यों चले गए? अगर आज हमारे बाबा जिंदा होते तो कभी भी हमें इस तरह की मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता। बाप का जिक्र सुनकर मेरी आंखों में भी आंसू आ गए। मैं उस वक्त बहुत छोटी थी जब बाबा का साया मेरे सर से उठ गया था। मुझे तो उनका चेहरा भी ठीक तरह से याद नहीं था, लेकिन अम्मी हमें बताती थीं कि जब तक उनका साया हम पर सलामत रहा तब तक हमें किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। लेकिन उनके इंतकाल के बाद हमारी दुनिया जैसे रुक गई। मेरी बहन की पढ़ाई छूट गई, मेरा भाई मजदूरी करने लगा और मैंने तो स्कूल का मुंह भी नहीं देखा था। ताई जान ने हम पर सिर्फ ये एहसान कर दिया था कि वो हमें अपने घर पर रहने की इजाज़त दे रही थी, लेकिन वो इस कदर जालिम खातून थी
کہ بچپن میں جب ہم بھوک سے رو رہے ہوتے تھے تب وہ اپنے بچوں کو کھانا کھلا رہی ہوتی تھی، اور جب ہم کسی چیز کے لیے تڑپ رہے ہوتے تب وہ وہی چیز ہمارے سامنے اپنے بچوں کے حوالے کرتی تھی۔ انہیں ذرا بھی خدا کا خوف نہیں تھا۔ مجھے وہ دن اچھی طرح سے یاد تھا جس دن ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، جبکہ تائی جان کے کچن سے مختلف طرح کے کھانوں کی خوشبو آ رہی تھی۔ میرا بھائی بھوک سے تڑپ رہا تھا اور کھانے کی ضد کر رہا تھا۔ امی اسے روک رہی تھی اور اسے سلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر اچانک ہی تیزی سے کمرے سے نکل کر تائی جان کے گھر چلا گیا۔ اس وقت تائی جان باہر برآمدے میں ہی موجود تھی اور اپنے بچوں کو کھانا نکال کر دے رہی تھی۔ لیکن مجھے یہ سب کچھ اچھی طرح سے یاد ہے۔ میں بھی اپنے کمرے کے دروازے میں ہی کھڑی بھائی کو دیکھ رہی تھی اور دعا کر رہی تھی کہ تائی جان بھائی کو تھوڑا سا کھانا دے دے تاکہ ہمیں تھوڑا سا آسرا ہو جائے۔ لیکن تائی جان نے بھائی کی طرف ایک نظر دیکھا اور پھر دوبارہ سے اپنے بچوں کی طرف متوجہ ہو گئی۔ وہ میرے بھائی کو یوں نظر انداز کر رہی تھی جیسے اس کا وجود ہی انہیں دکھائی نہ دے رہا ہو، جبکہ دوسری طرف میرا بھائی للچائی ہوئی نظروں سے مسلسل کھانے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تائی جان کے بچے بھی اس کا مذاق بنا رہے تھے اور اسے وہاں سے جانے کے لیے کہہ رہے تھے۔ تائی جان نہ تو اپنے بچوں کو روک رہی تھی اور نہ ہی میرے بھائی کو کچھ بول رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اس کی بے بسی کا تماشا دیکھ رہی ہو۔ میرے بھائی نے بے ساختہ ہاتھ بڑھایا۔ اس نے ابھی روٹی کا ایک نوالا ہی توڑا تھا کہ تائی جان نے اس کے چہرے پر اتنا زور کا تھپڑ مارا، اس کا سر زمین پر جا لگا اور اس کے سر سے خون نکلنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں پورا فرش خون سے بھر گیا تھا۔ یہ سب دیکھ کر میں خوف سے چلانے لگی۔ میری چیخنے کی آواز سن کر امی بھی تیزی سے باہر نکل آئیں۔ اپنے معصوم بچے کی یہ حالت دیکھ کر وہ بھی رونے لگیں۔ انہوں نے جلدی سے ہاتھی کو اٹھایا اور قریبی کلینک پر لے گئے۔ خدا کا شکر تھا کہ وہاں کا ڈاکٹر بہت اچھا تھا۔ جب ہم نے اسے اپنے حالات کے بارے میں بتایا تو اس نے نہ صرف میرے بھائی کا مفت علاج کیا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس نے ہمیں اچھی خاصی رقم بھی دی تاکہ ہم کھانے کے لیے کچھ خرید سکیں۔ اس کے بعد اس ڈاکٹر نے معمول بنا لیا۔ وہ ہر ہفتے میرے بھائی کو اپنے کلینک پر بلاتا اور اس سے پیسے دے دیتا، جس سے ہمارے گھر کا نظام اچھا خاصا چلنے لگا تھا۔ شروع میں تو امی پیسے لینے سے ہچکچاتی تھی، لیکن بعد میں انہیں احساس ہوا کہ ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی سہارا نہیں ہے۔ یہ سسٹم تقریباً 2 سالوں تک چلتا رہا، لیکن پھر 2 سالوں کے بعد اچانک ہی اس ڈاکٹر کا ٹرانسفر ہو گیا اور پھر اس کے ساتھ ہی ہمارے پیسے بھی رک گئے۔ اب میرا بھائی اتنا سمجھدار ہو گیا تھا کہ اس نے اپنے لیے مزدوری تلاش کر لی تھی۔ میرے بھائی نے ایک بہت ہی مشکل زندگی گزاری تھی۔ چھوٹی سی عمر میں ہی اس نے دنیا کے اصل چہرے دیکھ لیے تھے۔ میرا بھائی جب اپنے پھٹے اور زخمی ہاتھوں کے ساتھ گھر واپس آتا تو امی جان اس کے ہاتھ دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ میں نے بھائی جان کی آنکھوں میں اس دن کے بعد ایک بھی آنسو نہیں دیکھا تھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اس کا دل پتھر کا ہو گیا ہو، بلکہ اگر گھر میں کوئی روتا تو بھائی اسے بھی ڈانٹ کر خاموش کروا دیتا اور کہنے لگتا کہ تم لوگ جتنا کمزور ہوگے اتنا زیادہ آسانی سے ٹوٹ جاؤ گے۔ اپنے آپ کو مضبوط بنانا سیکھو تاکہ کوئی بھی تمہیں توڑ نہ سکے۔ ابھی بھی بہن میرے سینے سے لگی رو رہی تھی اور اپنے محبوب کی بے بسی کے بارے میں بتا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، ارسلان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کی ماں نے اسے دھمکی دی ہے، اگر تم نے میری بات نہیں مانی تو وہ اپنی جان لے لیں گی۔ ارسلان بہت زیادہ مجبور ہے۔ بہن کی بات سن کر میں نے اسے تیزی سے پیچھے ہٹایا اور اس سے کہا کہ مرد کبھی بھی مجبور نہیں ہوتا، بلکہ اگر مرد چاہے تو کچھ بھی حاصل کر لینے کی سکت رکھتا ہے۔ جہاں تک اس کی پسندیدہ عورت کی بات ہے تو اگر وہ تمہیں چاہتا ہوتا یا وہ تم سے بے پناہ محبت کرتا تو وہ تمہیں کبھی بھی اتنی مشکل میں نہیں ڈالتا۔ تم جانتی ہو کہ اسے تمہارے گھر کے حالات کا اچھی طرح سے پتا ہے، تو اسے چاہیے تھا کہ اپنی ماں کو سمجھائے، نہ کہ تمہیں مختلف طریقے بتائے کہ کیسے پیسے اکٹھے کرنے ہیں۔ میری بات سن کر وہ یکدم ہی خاموش ہو گئی، پھر گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گئی اور روتے ہوئے کہنے لگی، تم ہی بتاؤ کہ میں کیا کروں؟ تم بس اب صبر کرو اور اپنے آنسو جلدی سے صاف کرو، اٹھو، نماز پڑھو، اللہ تعالیٰ کی مدد پر یقین رکھو۔ اگر وہ تمہارے حق میں بہتر ہوا تو وہ تمہیں مل جائے گا، لیکن اگر وہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہوا تو تمہیں اس سے اچھا انسان ملے گا۔ اس نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا اور کہنے لگی، مجھے ارسلان کے علاوہ کوئی بھی نہیں چاہیے، مجھے صرف اور صرف ارسلان ہی اپنی زندگی میں چاہیے۔ میں اس سے بے پناہ محبت کرتی ہوں اور میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ دوبارہ سے وہی باتیں کرنا شروع ہو گئی تھی۔
میں نے चंद लम्हे उसे घूरा और फिर तेजी से घर से बाहर निकल आई। मेरा दिल उस वक्त बहुत बुरी तरह से घबरा रहा था। घर का माहौल देखकर मेरी तबीयत मजीद खराब हो रही थी। घर से थोड़े ही फासले पर एक बाग था। वो मेरी दोस्त की चचा का ही बाग था। अक्सर ही मैं वहां पर जाया करती थी। दिल में आया कि क्यों ना थोड़ी देर उस बाग में जाकर चहलकदमी कर लूं। अभी वहां पर बैठे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी जब अचानक ही सर पर जोर से कोई चीज आकर लगी। मैंने गुस्से से ऊपर देखा। मुझे लगा था कि शायद ऊपर कोई इंसान बैठा है और जानबूझकर उसने ये सब किया है, लेकिन ऊपर कोई भी नहीं था। करीब ही एक कागज पड़ा था। उस कागज में एक छोटा सा पत्थर था। मुझे अंदाजा हो गया कि दर्द इस पत्थर से हुआ है। दूसरी तरफ कागज को देखकर मुझे तजस्सुस होने लगा कि इसमें क्या हो सकता है। वहां पर कोई तहरीर लिखी हुई थी। मुझे पढ़ना लिखना बिल्कुल भी नहीं आता था, इसलिए मैंने मुंह बनाते हुए वो कागज फाड़कर साइड पर फेंक दिया। मुझे जिंदगी में पहली बार अपनी बेबसी का शिद्दत से एहसास हुआ था। मजीद चंद लम्हे ही गुजरे थे जब मुझे अपने नाम की पुकार सुनाई थी। मैंने पलट कर देखा तो वहां पर एक इंतहाई खूबसूरत लड़का खड़ा था। उससे ज्यादा खूबसूरत लड़का मैंने अपनी सारी जिंदगी में नहीं देखा था। वो मुझे देखकर बहुत प्यारे अंदाज में मुस्कुरा रहा था। उसकी मुस्कुराहट देखकर मुझे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। मैंने जल्दी से नजरें झुका ली। जिंदगी में पहली बार मैं किसी लड़के से शर्माई थी। मुझे लगा कि शायद ये मेरे कजन का ही कोई रिश्तेदार है, क्योंकि अक्सर ही उसके शहर के रिश्तेदार इस बाग में आते रहते थे। इससे पहले कि मैं वहां से उठकर जाती, उसने दोबारा मेरा नाम पुकार कर मुझे वहीं रुकने के लिए कहा। अब मुझे हैरानगी हो रही थी कि उसे मेरे नाम का कैसे पता, क्योंकि मैं इससे पहली बार देख रही थी और मुझे यकीन नहीं था कि हम इससे पहले भी कहीं मिल चुके हैं। मेरे चेहरे पर फैली हैरत देखकर वो मुस्कुराया और मुझे कहने लगा, आपको हैरान होने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बहुत पहले से जानता हूँ। क्या तुम्हें कोमल ने मेरे बारे में बताया है? मैंने बेसाख्ता अपनी दोस्त का नाम लिया। वो मुस्कुराने लगा और कहने लगा, ना सिर्फ उसने मुझे आपके बारे में बताया है, बल्कि इसके साथ साथ उसने मुझे आपकी तस्वीर भी दिखाई है। अब की बार उसके चेहरे पर शरीर मुस्कुराहट फैली हुई थी। ये सुनकर मेरा मुंह हैरत से खुल गया, लेकिन फिर जल्द ही मुझे एहसास हो गया कि वो मेरे साथ मजाक कर रहा है। मैंने बुरा सा मुंह बनाया और वहां से जाने लगी कि उसने यकदम ही मेरा हाथ पकड़ा और मुझे कहने लगा, आपको मैं एक खुशखबरी देने के लिए आया हूँ। मैंने एक नज़र उसके हाथों पर डाली और दोबारा उसके चेहरे की तरफ देखा। मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वो हाथ पकड़ने की जुर्रत कर सकता है। उसने जल्दी से मेरा हाथ छोड़ा और कहने लगा, मैं माजरत चाहता हूँ, दरअसल मैं आपको रोकना चाहता था। मुझे पता है कि आप इस वक्त बहुत बड़ी परेशानी में मुब्तला हैं। आप ये बहन के ससुराल वालों ने रिश्ता लाने से इनकार कर दिया है, क्योंकि उन्हें अच्छी खासी रकम चाहिए। लड़के के मुंह से हर थोड़ी देर बाद निकलने वाली बात मुझे हैरान कर रही थी। वो मेरे बारे में हद से ज्यादा जानता था। मैं हैरान हो रही थी कि अब उसे इस बारे में कैसे पता चला। इस बारे में तो मैंने कोमल को कुछ भी नहीं बताया था। उसने मुझे कहा कि गांव से थोड़े ही फासले पर एक नया बाजार खुला है। वो बहुत ही जबरदस्त बाजार है और वहां पर बहुत ही सस्ती चीजें मिलती हैं। अगर आप लोग अपनी मजबूरी दुकानदारों को बताएंगे तो हो सकता है कि वो आपको मुफ्त की चीजें भी दे दें। अब की बार उसकी बात सुनकर मैं बहुत ज्यादा खुश हो गई। मेरे दिल में आया कि घर में जितने पैसे पड़े हैं, कम से कम हम उनसे जोड़े तो खरीद ही सकते हैं। जहां तक जेवरात की बात है तो खुद ही अपनी बहन की सास की मिन्नतें कर लूंगी और उससे थोड़ा सा वक्त मांग लूंगी। मैं इसी सोच में मुब्तला थी जब उसने एक लिफाफा मेरे हवाले किया। मैंने ना समझी से उसके चेहरे की तरफ देखा। उसने मुझे कहा कि ये आपकी बहन की शादी के लिए एक तोहफा है, मेरी तरफ से ये तोहफा कबूल करें। उसके बाद उसने वापसी की तरफ कदम बढ़ा दिए। मैं उससे बात करना चाहती थी, उससे रोकना चाहती थी, लेकिन मैं अपने मुंह से एक लफ्ज भी अदा नहीं कर पा रही थी। एक अजीब सी बेबसी थी जिसने मेरे पूरे जिस्म पर कब्जा कर लिया था। हद तो ये हो गई थी कि मैं अपने जिस्म को हरकत भी नहीं दे पा रही थी। कदम उठाना मुझसे मुश्किल हो गया था। जब वो मेरी नजरों से ओझल हो गया तो मेरे वजूद को झटका लगा और मैं मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ी। जल्दी से लिफाफा खोलकर देखा तो अंदर पड़ी रकम को देखकर मुझे लगा कि मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ, लेकिन हैरत की बात ये थी कि वो रकम हमारे पैसों से थोड़ी सी मुख्तलिफ थी। इस बात का एहसास मुझे थोड़ी ही देर बाद हुआ। फिर अचानक ही मेरे कानों में उसकी आवाज़ गूंजी, आप इस बाजार में सिर्फ इन्हीं पैसों से कपड़े खरीद सकती हैं।
میں نے بے ساختہ اپنے چاروں طرف دیکھا مگر مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ اب مجھے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ دل میں تو آیا کہ یہ عجیب و غریب پیسے یہیں پر رکھوں اور بھاگ جاؤں، لیکن پھر ذہن میں اپنی بہن کا خیال آیا تو رونا آ گیا۔ میں جلدی سے گھر گئی اور اپنی بہن کو اس بارے میں بتا دیا۔ میری بات سن کر میری بہن بھی حیران ہوئی۔ تھوڑی ہی دیر بعد اس نے میرے ہاتھ خوشی سے پکڑ لیے اور مجھے کہنے لگی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی مرضی کی چیزیں وہاں سے خرید سکتے ہیں اور ہم زیورات بھی لے سکتے ہیں، یعنی میری بارات ضرور آئے گی۔ اس کی بات سن کر میں نے اسے تسلی دی اور کہا کہ مجھے یقین ہے کہ ایسا ہی ہوگا، تم جلدی سے چادر اوڑھو اور میرے ساتھ چلنے کی تیاری کرو، لیکن دھیان رکھنا کہ اس بارے میں ابھی امی جان کو نہیں بتانا، ابھی صرف ہم دونوں نے جا کر ہی دیکھنا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس لڑکے نے ہمیں بیوقوف بنایا ہو یا ہمارے ساتھ اس نے کسی قسم کا کھیل کھیلا ہو۔ میری بات سن کر اس نے جلدی سے ہاں میں سر ہلایا اور کہنے لگی، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس 5 منٹ کے لیے انتظار کرو، میں 5 منٹ کے اندر اندر واپس آتی ہوں۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ کالی چادر لے کر باہر آ گئی۔ چند لمحے تو میں اس کے چہرے کو دیکھتی ہی رہ گئی۔ وہ کالی چادر میں بہت پیاری لگ رہی تھی، اس کا سفید رنگ چمک رہا تھا۔ بلا شبہ وہ دنیا کی حسین لڑکیوں میں سے ایک لڑکی تھی، لیکن قسمت کے لحاظ سے وہ بے بس تھی۔ میں نے جلدی سے اس کے چہرے سے نظریں چرائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس سے میری ہی نظر لگ جائے، اور پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے گھر سے باہر نکل آئی۔ اب ہمارا رخ اس جانب تھا جس بارے میں اس اجنبی لڑکے نے ہمیں بتایا تھا۔ تقریباً 1 گھنٹہ چلنے کے بعد میری بہن راستے میں ہی رک گئی اور کہنے لگی، مجھ میں مزید ہمت نہیں ہے، اب میں مزید نہیں چل سکتی، تم خود ہی آگے جاؤ۔ بہن کی بات سن کر میں نے اس سے کہا کہ ابھی بس تھوڑا سا ہی راستہ باقی رہ گیا ہے، اگر ہم یہاں سے گھر واپس چلے جاتے ہیں تب ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، الٹا نقصان ہوگا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ جہاں پر اتنا زیادہ فاصلہ طے کر لیا ہے وہاں تھوڑا اور صحیح۔ ابھی میں اپنی بہن سے کھڑی یہی باتیں کر رہی تھی کہ اچانک ہی مجھے اس لڑکے کی آواز دوبارہ سے سنائی دی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہاں پر وہی لڑکا کھڑا تھا جو مسکراتی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میرے قریب آیا اور بہت ہی مہذب انداز میں کہنے لگا، بانو جی دیکھیں، میں آپ کو لینے کے لیے آ گیا ہوں۔ اس کی بات سن کر میرا دل عجیب سے انداز سے دھڑکا۔ میں نے بے ساختہ اپنی بہن کی طرف دیکھا جو حیرانگی سے اسی لڑکے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ چہرے سے بہت پریشان نظر آ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر پھیلی پریشانی دیکھ کر میں بھی فکر مند ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ میں اس سے کچھ پوچھتی وہ لڑکا دوبارہ سے بولا، بانو جی لگتا ہے آپ کی بہن میرا حسن دیکھ کر پریشان ہو گئی ہے۔ میری بہن جلدی سے بولی، بانو چلو گھر واپس چلتے ہیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، نہ جانے کیوں مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کوئی عام انسان نہیں ہے بلکہ یہ تو کوئی اور ہی مخلوق ہے۔ بہن کی بات سن کر میں نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرا دیا۔ وہ کچھ زیادہ ہی کتابیں پڑھتی تھی، جس میں سے اکثر تو وہ فرضی کہانیاں پڑھتی تھی، جس کی وجہ سے اس کا دماغ کچھ زیادہ ہی گھوم گیا تھا۔ اسے ہر انسان ہی مشکوک لگتا تھا۔ ابھی بھی وہ صرف اس وجہ سے اس لڑکے کو مشکوک کہہ رہی تھی کیونکہ یہ حد سے زیادہ خوبصورت تھا۔ میری بہن کا کہنا تھا کہ اتنی زیادہ خوبصورتی صرف اور صرف جن ذاتوں کے پاس ہوتی ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان اس قدر خوبصورت نہیں ہو سکتا۔ میں نے اپنی بہن کو کہا، خدا کے لیے بحث کرنا بند کرو اور جلدی سے میرے ساتھ چلو۔ وہ لڑکا بھی ہم دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنی بہن کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ لے کر چلنے لگی۔ اچانک ہی اس لڑکے نے ایک بوتل میری بہن کے حوالے کی اور کہا کہ اسے پی لو، تمہاری کمزوری ختم ہو جائے گی۔ میری بہن نے جلدی سے وہ پانی پیا اور پھر میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، مجھے تو لگ رہا ہے کہ اس پانی میں بھی کوئی جادو تھا، کیونکہ یہ پیتے ساتھ ہی میری ٹانگیں بالکل ٹھیک ہو گئی ہیں، یوں لگ رہا ہے جیسے کبھی میری ٹانگوں میں درد ہی نہ ہوا ہو۔ میں مسکرانے لگی۔ اس لڑکے کی رفتار ہم دونوں سے بہت زیادہ تھی۔ ہم دونوں اس کے ساتھ قدم ملانے کی کوشش کر رہے تھے لیکن مسلسل ناکام ہو رہے تھے، اور پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد ہمارا فاصلہ مکمل ہو گیا۔ سامنے ایک بہت ہی پیارا اور خوبصورت بازار تھا۔ اس سے بڑا اور پیارا بازار میں نے اپنی ساری زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ وہاں پر ہر طرح کی چیزیں موجود تھیں اور وہاں کے لوگ ہم لوگوں کی سوچ سے بھی زیادہ خوبصورت تھے۔ میں نے بے ساختہ اپنی بہن کی طرف دیکھا جو خوف زدہ نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ میرے کانوں میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگی، تمہیں بتا رہی ہوں کہ ہم ایک بہت بڑی مشکل میں پھنسنے جا رہے ہیں۔ میں نے اسے ڈانٹا اور خاموش ہونے کا کہا
क्योंकि अभी मेरा अपना दिल भी खौफ से धड़क रहा था, क्योंकि ये जगह भी अजनबी थी, लोग भी अजनबी थे। यहाँ पर हम पहले कभी भी नहीं आए थे और ना ही इस जगह के बारे में हमने कभी सुना था। वो लड़का मुसलसल आगे बढ़ता जा रहा था, जबकि हम उसके कदम से कदम मिलाने की कोशिश कर रहे थे। थोड़ी ही देर बाद हम बाजार के दरमियान जाकर खड़े हो गए। एक चीज जो मैंने शिद्दत से नोट की थी वो ये थी कि बाजार में मौजूद लोग हम दोनों को अजीब व गरीब नजरों से देख रहे थे। मुझे उनकी नजरों से खौफ महसूस होने लगा। मैंने एक नजर अपनी बहन की तरफ देखा, लेकिन अब वो मेरी तरफ मुतवज्जो नहीं थी। अब वो उन चीजों की तरफ मुतवज्जो थी। थोड़ी ही देर के बाद वो छोटे बच्चे की तरह पुरजोश होकर मेरे कान में सरगोशी करते हुए कहने लगी, क्या हम यहाँ पर मौजूद सारी चीजें खरीद सकते हैं? मैंने उसे कहा कि इस बारे में मुझे नहीं पता, इस बारे में तो ये लड़का ही बता सकता है। बात सुने भाई, आपका नाम क्या है? मेरी बहन ने उस लड़के को मुखातिब करके उससे मासूम से अंदाज में पूछा। बेसाख्ता मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो लड़का भी मुस्कुराने लगा। मेरा नाम अली है और प्यारी बहन, आप जो चाहे यहाँ से खरीद सकती हैं, कोई भी आपको रोकने वाला नहीं है। पैसों की आप बिल्कुल भी फिक्र मत करें, क्योंकि इस सारी खरीदारी के पैसे मैं अदा कर रहा हूँ। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गई। मुझे खुशी भी हो रही थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि हमें इतना अच्छा इंसान मिल सकता है। मेरी बहन अब मशकूक नजर आने लगी। उसने आंखें छोटी की और उस लड़के से पूछा कि आप मेरे लिए इतना सब कुछ क्यों कर रहे हैं, जबकि आप हमें जानते भी नहीं हैं। वो लड़का मुस्कुराया और कहने लगा, दरअसल मैं ये सब कुछ अपनी खुशी से कर रहा हूँ और आपको शादी का एक तोहफा दे रहा हूँ। मुझे पता है कि बहुत जल्द आपकी शादी होने वाली है। अब की बार बहन ने मशकूक नजरों से मेरी तरफ देखा और मुझसे पूछने लगी, तुम्हें कितना अरसा हो गया है इस लड़के से मिलते हुए, और मुझे ये बताओ कि तुम्हें ये लड़का कहाँ पर मिला? मैंने उससे कहा कि मुझसे ये सारी बातें बाद में पूछ लेना, पहले अपनी खरीदारी की तरफ तवज्जो दो। कहीं ऐसा ना हो कि शाम के वक्त तुम्हारी सास दोबारा से आ जाए और रिश्ता तोड़कर चली जाए। उसने जोर से मुझे एक थप्पड़ मारा और कहने लगी कि अगर इंसान अपने मुंह से अच्छी बात नहीं निकाल सकता तो कम से कम उसे बुरी बात भी नहीं निकालनी चाहिए। अब मेरी बहन का चेहरा खुशी से चमक रहा था और उसकी ये खुशी देखकर मेरे दिल को भी सुकून मिल रहा था। मैंने बेसाख्ता उस लड़के की तरफ देखा। मैं उस लड़के की हद से ज्यादा शुक्रगुजार थी। पहले मैं उसे खौफजदा हो रही थी, लेकिन अब मेरे दिल में उसके लिए एक जगह पैदा हो गई थी। मेरी बहन अब बच्चों की तरह कभी एक दुकान पर जाती तो कभी दूसरी दुकान पर जाती। हमें घूमते हुए आधा घंटा गुजर गया था, लेकिन उसने अभी तक एक चीज भी नहीं ली थी। मैंने उससे कहा, खुदा का खौफ करो, कुछ हमें आगे ही देर हो रही है, जल्दी जल्दी ये सामान खरीदो, घर में अम्मी परेशान हो रही होंगी। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, यहाँ पर सारी चीजें ही इतनी ज्यादा खूबसूरत हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कौन सी चीज उठाऊं और कौन सी चीज छोड़ दूं। मेरा तो दिल कर रहा है कि ये सारी ही अपने साथ ले जाऊं। इतना ज्यादा लालच अच्छा नहीं है। तुम सिर्फ वो चीजें उठाओ जो तुम्हारी जरूरत की हैं, बाकी उस इंसान पर ज्यादा बोझ ना डालो। और इस इंसान ने मुझे खुद कहा है कि मैं जो चाहे वो खरीद सकती हूँ, इसलिए तुम्हें ज्यादा मेरी अम्मा बनने की जरूरत नहीं है। अब की बार उसकी ये बात सुनकर मेरा मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया। उसने चंद लम्हों में ही पार्टी तब्दील कर ली थी और फिर थोड़ी ही देर के बाद अली की मदद से उसने अपने लिए बहुत सारी चीजें खरीद ली। सबसे पहले उसने घर वालों के लिए चीजें खरीदी। उसने भाई के लिए 5 जोड़े लिए। ये सब देखकर मैं परेशान हो गई, क्योंकि मुझे टेंशन थी कि अली का बहुत ज्यादा खर्चा हो जाएगा। मैं बार बार अली के चेहरे की तरफ देखते, जहाँ पर गहरा सुकून फैला हुआ था। यूं लग रहा था जैसे उसे इस सब से कोई फर्क ही ना पड़ रहा हो, बल्कि वो खुद चीजें उठा उठाकर मेरी बहन को दे रहा था। जब सब लोगों के लिए उसने जोड़े खरीद लिए तो बेसाख्ता मैंने ताई जान का नाम लिया। दोनों ने मेरी तरफ यूं देखा जैसे मैंने कोई बहुत बुरी बात कहती हो। अली मुझे कहने लगा कि अगर तुम्हें इस मौके पर भी वो औरत याद आ रही है तो मैं तुम्हारे सब्र को दाद देता हूँ। मेरी बहन कहने लगी कि कम से कम उस औरत का नाम अभी मेरे सामने मत लो, मेरा मूड खराब मत करो। मैं अभी बहुत ज्यादा खुश हूँ, मुझे थोड़ी देर के लिए खुश रहने दो। मुझे भी जल्द ही अपनी गलती का एहसास हो गया, लेकिन ताई जान का नाम लेते ही मेरे जहन में वजाहत का चेहरा घूमने लगा। वो मेरा हम उम्र ही था और मुझे बहुत ज्यादा पसंद था। अगर मैं ये कहती कि मुझे उससे मोहब्बत थी तो इसमें कुछ भी गलत नहीं था। इसलिए मैं ना चाहते हुए भी ताई जान से नफरत नहीं कर सकती थी, क्योंकि इसके पीछे सबसे बड़ी वजह ही वो इंसान था।
हम लोगों का सामना बहुत ही कम होता था, लेकिन जब हम दोनों की नजरें मिलती थीं तो हम दोनों अपनी अपनी बात कहने में कामयाब हो जाते थे। उसकी नजरों के मफहूम को पढ़कर मुझे अंदाजा हो गया था कि वो भी मुझे पसंद करता है, जबकि मैंने भी उसे अपनी मोहब्बत का पैगाम सुना दिया था। अब सिर्फ और सिर्फ इकरार की देर थी, लेकिन दोनों ही ये करते हुए घबरा रहे थे, क्योंकि दोनों ही अपने घर वालों को अच्छी तरह से जानते थे। खैर, मेरे घर वालों का तो कोई मसला ही नहीं था, लेकिन उसकी माँ कभी भी ये रिश्ता करने में कामयाब ना होती। इसी वजह से मैं भी खामोश बैठी हुई थी और किसी तरह से अपने दिल को समझा रही थी कि ये सब कुछ बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। बेहतर यही है कि तुम उस इंसान को भुला दो। अभी मैं इसी के बारे में सोच रही थी कि अचानक ही अली ने मेरे कानों में सरगोशी की। जो इंसान आपके लिए कदम नहीं उठा सकता, उस इंसान के बारे में सोचकर अपने आप को परेशान नहीं करते। मैंने बेसाख्ता अली के चेहरे की तरफ देखा। कभी कभार तो मैं हैरान हो जाती थी कि आखिर उसे कैसे पता चल जाता है कि मेरे दिमाग में क्या चल रहा है। मुझे तो लगता था कि उसके पास कोई ताकत है जिसके जरिए ये मेरे दिमाग में चलती हुई बातों का पता लगा लेता है। थोड़ी ही देर के बाद मेरी बहन शोर मचाने लगी कि अब मुझे जेवर खरीदना है। अब की बार मैंने उसे घूरा, क्योंकि वो पहले ही बहुत ज्यादा खर्चा कर चुकी थी। मैंने एक नज़र अली की तरफ देखा तो अली अभी भी मुस्कुरा रहा था। वो उससे कहने लगा कि मैं तुम्हें एक बहुत ही प्यारी दुकान पर लेकर जाता हूँ, जहाँ पर तुम्हें अपनी मर्जी का जेवर मिल जाएगा। और फिर थोड़ी ही देर के बाद वो हमें एक बहुत बड़ी दुकान पर ले गया। उस दुकान को देखकर मेरी आंखें हैरत से खुल गईं। वहाँ पर इतना खूबसूरत और इतना प्यारा अंदाज में जेवर मौजूद था कि एक लम्हे के लिए तो मेरे दिल में भी आया कि मैं भी ये सारा अपने साथ ही ले जाऊं। दुकानदार अली को देखकर पुरजोश अंदाज में खुशामदीद कहने लगा। यूं लग रहा था जैसे वो इसका जानने वाला हो। और फिर उसके बाद वो मेरी बहन की तरफ थोड़ी अजीब व गरीब नजरों से देखने लगा। लेकिन जब ही अली ने उसे अपनी जुबान में कोई बात की जिससे उसने अपनी नजरों का जाविया जल्दी तब्दील कर लिया और फिर हमें जेवर दिखाने लगा। मेरी बहन अचानक ही बोली कि जो प्यारा प्यारा जेवर है वो मैं अपने घर लेकर रखूंगी, और जो थोड़ा सा मामूली होगा वो मैं अपनी सास को दूंगी, क्योंकि वो इस काबिल नहीं है कि मैं उसे इतनी प्यारी प्यारी चीजें दूं। कल मैं ही अपनी बहन की बदलती हुई हालत को देखकर मुझे हैरानगी भी हो रही थी और हंसी भी आ रही थी। थोड़ी ही देर के बाद उसने वहां से ढेर सारा जेवर खरीदा। हमने लाखों की खरीदारी कर ली थी और ये लाखों की खरीदारी उस नेक लड़के ने करवाई थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसका किस तरह से शुक्र अदा करूं। जब हम वापसी की तरफ कदम बढ़ाए तो उसने मुझे अचानक ही रोका और मुझे कहने लगा, मुझे तुमसे एक बहुत ही जरूरी बात करनी है। मैंने उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखा। उसने मुझे कहा कि मैंने तुम्हारी बहन की याददाश्त को मिटा दिया है। उसे बिल्कुल भी याद नहीं है कि वो हमारे साथ आई है या उसने हमारे साथ ये खरीदारी की है। अब इसके जहन में ये जगह भी मौजूद नहीं है। लेकिन तुम्हें मैं कुछ भी भूलने पर मजबूर नहीं कर सकता, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम ये सब कुछ याद रखो। मैंने हैरानगी से उसकी तरफ देखा। मेरा दिल भी खौफ से धड़कने लगा था, क्योंकि मेरे जहन में इस बात ने खलबली मचाई हुई थी कि आखिर कोई इंसान कैसे किसी को कुछ भुलाने पर मजबूर कर सकता है। थोड़ी ही देर के बाद उसने मुझे कहा कि मैं कोई आदमजात नहीं हूँ, बल्कि मैं एक जिनजात हूँ। अब के बाद उसकी बात सुनकर मुझे लगा कि मेरे कदमों के नीचे से जमीन निकल गई हो। मैंने अपने हाथ में जो बैग उठा रखे थे वो जमीन पर गिर गए। उसने जल्दी से वो बैग उठाए और मेरे हवाले करते हुए कहने लगा, दरअसल जब तुम बाग में दरख्त के नीचे बैठी रो रही थी तो मैं ऊपर ही बैठा आराम कर रहा था। तुम्हें देखकर मुझे अंदाजा हो चुका था कि तुम एक बहुत ही बड़ी मुश्किल में फंसी हो, और तुम्हारे खूबसूरत चेहरे को देखकर मैं पहली ही नजर में तुम्हारा दीवाना हो गया था। तुम्हारे आंसू मेरे दिल को तकलीफ पहुंचा रहे थे, और ऐसा जिंदगी में पहली बार हुआ था कि मुझे किसी इंसान को रोते देखकर हमदर्दी महसूस हुई थी। अपने दिल की बदलती हुई हालत पर मैं खुद बहुत ज्यादा हैरान था। मैंने तुम्हारे लिए वो कागज नीचे फेंका था ताकि तुम वो पढ़कर खुद ही इस जगह पर चली जाओ, लेकिन जल्द ही मुझे अंदाजा हो गया कि तुम पढ़ लिख नहीं सकती। इस वजह से मजबूरन मैं तुम्हारे सामने हाजिर हो गया। अगर तुम उस कागज पर लिखी हुई तहरीर को पढ़ लेती तो मैं कभी भी तुम्हारे सामने ना आता। उसकी बातें सुनकर मुझे अपना दिमाग माऊफ होता हुआ लग रहा था। इससे पहले कि मैं बेहोश होकर गिरती, उसने मुझे थाम लिया और मुझे कहने लगा, मैं जानता हूँ कि तुम इस वक्त मुझसे बहुत खौफ महसूस कर रही हो, और तुम्हारा खौफ सदा होना बनता भी है। लेकिन एक बात के बारे में मैं तुम्हें अच्छी तरह से बता देता हूँ कि ना तो मैं तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचाऊंगा और ना ही तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत है।
تم ابھی یہ بات اپنے ذہن سے نکال دو کہ تم ایک جن ذات کے ساتھ کھڑی ہو۔ تم صرف اور صرف یہ بات یاد رکھو کہ اس وقت تم ایک ایسے شخص کے ساتھ کھڑی ہو جو تم پر اپنی جان دیتا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر میرا دل عجیب سے انداز میں دھڑکا۔ اپنے دل کی اس بدلتی ہوئی کیفیت کو دیکھ کر میں خود حیران ہو گئی تھی۔ اتنی زیادہ محبت تو مجھے کبھی وجاہت کے لیے بھی محسوس نہیں ہوئی تھی جتنی محبت مجھے اپنے دل میں علی کے لیے محسوس ہونے لگی تھی۔ میری بہن قریب ہی کھڑی تھی، لیکن یوں لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی انسان نہیں بلکہ روبوٹ ہو۔ اپنی بہن کی حالت کو دیکھ کر میں نے ایک نظر علی کی طرف دیکھا۔ وہ مسکرانے لگا اور کہنے لگا، فکر مت کرو، یہ اس وقت اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہے۔ یہ نہ تو ہماری کوئی بات سن سکتی ہے اور نہ ہی اسے کسی بھی قسم کا برتاؤ کر سکتی ہے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اس نے مجھے کہا کہ میرا ہاتھ پکڑو، میں تمہیں تمہارے گھر پہنچا دیتا ہوں۔ میں نے ڈرتے ڈرتے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے مجھے آنکھیں بند کرنے کے لیے کہا۔ اس دوران میں نے اپنی بہن کو بھی مضبوطی سے پکڑا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب ہم نے آنکھیں کھولی تو ہم اپنے گھر کے دروازے کے سامنے موجود تھے۔ میں نے ایک نظر اپنی بہن کی طرف دیکھا جو خوشی سے میری طرف دیکھ رہی تھی اور مجھے کہہ رہی تھی کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ عورت اتنی زیادہ نیک دل ہے۔ اس عورت نے واقعی ہماری بہت مدد کی۔ میں نے ایک گہری سانس لی۔ یقیناً وہ جن ذات اپنے آپ کو اس کے ذہن سے مٹانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اب میری بہن کے ذہن میں یہ تھا کہ ایک عورت ہمیں راستے میں ملی تھی۔ اس عورت نے ہی ہم دونوں کو یہ ساری خریداری کروائی ہے۔ ہم دونوں پرجوش ہو کر گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ سامنے کا منظر دیکھ کر چند لمحوں کے لیے تو میں حیران رہ گئی۔ سامنے ہی میری بہن کی ساس بیٹھی تھی جبکہ میری امی کو باتیں سنا رہی تھی، لیکن جب اس نے ہماری طرف دیکھا اور ہمارے ہاتھوں میں موجود بیگز کو دیکھا تو وہ حیرانگی سے اپنی جگہ پر کھڑی ہو گئی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ وہ دوبارہ سے امی کی خوشامد کرنے لگی اور ہمیں بھی پیار سے پکارنے لگی۔ میں نے ایک نظر بہن کی طرف دیکھا۔ میری بہن اس وقت بہت غصے سے میری ساس کو دیکھ رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اسے زندہ نکل جائے گی۔ اس نے اپنی ساس سے ایک بات بھی نہیں کی اور تیزی سے کمرے کے اندر داخل ہو گئی۔ میں حیران رہ گئی کیونکہ کل تک تو میری بہن یہ کہہ رہی تھی کہ بس کسی طرح سے مجھے اپنی ساس کی ڈیمانڈز پوری کرنی ہے۔ میں بھی تیزی سے سامان اٹھا کر اپنی بہن کے پیچھے گئی۔ وہ اس وقت بہت غصے میں لگ رہی تھی۔ مجھے کہنے لگی کہ کہیں سے مجھے ابھی اور اسی وقت فون لا کر دو۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اب تم کیا کرنے والی ہو؟ اس بار اس نے غصے سے میری طرف دیکھا۔ مجھے اس کی ذہنی حالت پر شک ہونے لگا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میں اپنے کزن سے فون مانگ کر لے آئی۔ اس نے جلدی سے ارسلان کو کال کی اور اسے کہا کہ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور مجھے اپنانا چاہتے ہو تو تمہیں مجھے جہیز کے بغیر ہی قبول کرنا ہوگا، کیونکہ میں اپنے ماں باپ پر بوجھ نہیں ڈالنا چاہتی۔ بہن کے منہ سے یہ باتیں سن کر مجھے بہت زیادہ حیرت ہو رہی تھی۔ میں نے اسے چپ کروانے کی کوشش کی لیکن اس نے ہاتھ اٹھا کر مجھے خاموش رہنے کا کہا اور دوبارہ سے ارسلان کی طرف متوجہ ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ارسلان نے اس سے صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ میں اپنی ماں کی خواہش کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اگر میری ماں جہیز کا مطالبہ کر رہی ہے تو تم لوگوں کا حق بنتا ہے کہ انہیں جہیز دے دو۔ یہ سب سن کر مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا۔ میری بہن کو بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ شخص اس سے محبت نہیں کرتا بلکہ وہ بھی ایک لالچی انسان ہے، اور ایک لالچی انسان کے ساتھ گزارا کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہوتا ہے۔ اس لیے میری بہن نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، میں تم لوگوں کو جہیز نہیں دے سکتی، تم لوگوں کا جو دل چاہتا ہے وہ کرو۔ یہ کہہ کر اس نے موبائل میرے حوالے کیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں اسے سمجھانا چاہتی تھی لیکن وہ میری ایک بات سننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ اٹھی اور اپنی ساس کو بھی یہ کہہ دیا کہ ہم جہیز نہیں دے سکتے، اگر آپ کو یہ رشتہ توڑنا ہے تو توڑ دیں۔ اس کی ساس تو جیسے یہ سب کے لیے تیار ہی بیٹھی تھی، جلدی سے کہنے لگی، ہاں ہاں ٹھیک ہے، مجھے بھی تم جیسے غریب لوگوں میں شادی کرنے کا کوئی بھی شوق نہیں ہے، ہم یہ رشتہ توڑ کر جا رہے ہیں۔ اب 2 دنوں کے بعد تم لوگوں کے گھر میں بارات نہیں آئے گی۔ امی انہیں روکتی ہی رہ گئی لیکن وہ کچھ بھی سنے بغیر وہاں سے چلی گئیں۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اپنی امی کے ساتھ جب بہن کے کمرے میں گئی تو وہاں پر بہن کا سارا سامان بکھرا ہوا تھا جو اس نے بہت چاہت سے خریدا تھا۔ اس نے اپنی مرضی سے ارسلان کے لیے چیزیں خریدی تھی لیکن اب اس نے خود ہی یہ رشتہ توڑ دیا تھا۔ جب میں نے اسے اس کی وجہ پوچھی تو وہ کہنے لگی، نہ جانے کیوں مجھے یوں لگنے لگا تھا جیسے اگر میں نے ارسلان کے ساتھ شادی کر لی تو میں ساری عمر روتی رہوں گی۔ میرے دل میں اس کے لیے جو محبت تھی وہ محبت اب ختم ہو چکی ہے
کیونکہ ارسلان نے مجھے یہ بات بتا دی ہے کہ وہ مجھ سے محبت نہیں کرتا، بلکہ وہ صرف اور صرف مطلب کی وجہ سے میرے ساتھ موجود تھا۔ جب تائی جان کو اس بارے میں پتہ چلا تو تائی جان بہت زیادہ خوش ہوئی اور انہوں نے اس بات کا جشن ہمارے گھر میں آ کر منایا۔ شام کے وقت وہ بیٹھی ہمیں باتیں سنا رہی تھیں اور ہمیں ہماری غریبی کا تانا دے رہی تھی، تو میں جلدی سے کمرے سے وہ زیور اٹھا کر لے آئی جو علی نے ہمیں خرید کر دیا تھا۔ جب تائی جان نے وہ زیور دیکھا تو ان کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا، کیونکہ اتنا زیور تو ان کے پاس بھی موجود نہیں تھا۔ وہ جلدی سے اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئیں اور کہنے لگیں، تم لوگوں نے یہ سب کہاں سے لیا ہے؟ اتنا زیادہ تو میرے پاس بھی موجود نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر میں مسکرانے لگی اور انہیں کہا کہ حالات بدلتے ہوئے زیادہ وقت نہیں لگتا۔ کل کو آپ ہماری غریبی کا مذاق بناتی تھیں، لیکن آج آپ ایسا نہیں کر سکتی۔ ہم لوگ بیٹھے یہی باتیں کر رہے تھے کہ اچانک ہی دروازہ کھلنے کی آواز سنائی تھی۔ جب میں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو چند لمحوں کے لیے نظریں جھکانا ہی بھول گئی، کیونکہ سامنے کوئی اور نہیں بلکہ وجاہت موجود تھا۔ بہت جلدی سے گھر کے اندر داخل ہوا اور بے صبری سے امی سے پوچھنے لگا، کیا رشتہ ٹوٹ گیا ہے؟ امی اس کی خوشی اور پھر اس کی حیرانگی دیکھ کر پہلے تو حیران ہوئی۔ جب انہوں نے اس سے کہا کہ رشتہ ٹوٹ گیا ہے تو اس نے جلدی سے کہا، اب کیا میں اس سے شادی کر سکتا ہوں؟ وجاہت کی بات سن کر مجھے لگا کہ ساتوں آسمان میرے سر کے اوپر آ کر گر گئے ہوں۔ میں اس سے بالکل بھی اس چیز کی توقع نہیں کر سکتی تھی۔ تائی جان کی حالت بھی اس سے مختلف نہیں تھی، وہ بھی شش و پنج میں مبتلا اپنے بیٹے کے چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے جلدی سے اسے پکڑا اور اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہنے لگیں، یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تب مجھے اندازہ ہوا کہ وہ مجھ سے نہیں بلکہ اس سے محبت کرتا تھا، اور اس کی نظروں کا مفہوم بھی میں نے غلط سمجھا تھا۔ اس نے اپنی ماں کو اتنا زیادہ مجبور کر دیا کہ اس کی ماں یہ رشتہ کرنے پر مجبور ہو گئی، اور پھر 2 ہی دنوں کے بعد دونوں کا سادگی سے نکاح ہوا۔ وہ اسے اپنے ساتھ ہی شہر لے گیا۔ اس میں جتنا بھی زیور خریدا تھا وہ سارا گھر پر ہی چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ بھائی نے وہ زیور بیچا اور کاروبار کرنے لگا، جبکہ وہ تمام خوبصورت جوڑے امی نے میرے جہیز کے لیے رکھ دیے تھے، جبکہ ان میں سے آدھے جوڑے بہن اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ گھر کے حالات یکدم ہی تبدیل ہو گئے تھے، ہر طرف ہی خوشیاں پھیلی تھیں، لیکن ایک میرا دل تھا جو بہت زیادہ اداس تھا۔ دوسری طرف وہ جن ذات جو ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا تھا۔ ایک دن میں چھت پر بیٹھی تھی اور اسی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ پھر جب مجھے اپنے ساتھ کسی کی موجودگی کا احساس ہوا، میں نے گردن موڑ کر دیکھا تو ساتھ ہی علی موجود تھا۔ اس کو دیکھ کر چند لمحوں کے لیے تو میں گھبرا گئی، پھر میں جلدی سے اپنے آپ پر قابو پانے لگی اور اس سے پوچھا کہ تم اتنے عرصے بعد کیوں آئے ہو؟ علی مسکراتے ہوئے کہنے لگا، میں چاہتا تھا کہ تم اپنے دل کو سمجھا لو۔ میں نے نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ اس نے اپنی بات کی وضاحت پیش کی اور کہنے لگا، میں چاہتا تھا کہ تم اس لڑکے کے غم سے نکل آؤ، لیکن یوں لگتا ہے جیسے اس کی محبت کو تم نے اپنی جان کا روگ بنا لیا ہے۔ میں نے اس سے کہا، ایسی بات نہیں ہے، میں صرف اور صرف حیران ہوں اور تھوڑی سی دکھی بھی ہوں، کیونکہ مجھے ہمیشہ سے یہی لگتا تھا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، لیکن شاید میں نادان تھی اور نظروں کے مفہوم پڑھ نہیں سکتی تھی۔ اچانک ہی اس نے مجھ سے کہا کہ میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں۔ میں نے بے ساختہ اس کے چہرے کی طرف دیکھا، جہاں پر محبتوں کا ایک جہان آباد تھا۔ اسے دیکھ کر میں نے جلدی سے نظریں جھکا لی۔ میرا دل دوبارہ سے عجیب سے انداز میں دھڑکا تھا، اور ایسا اسی وقت ہی ہوتا تھا جب کبھی علی مجھ سے کوئی معنی خیز بات کرتا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں، میری آنکھوں سے خاموشی سے آنسو بہ رہے تھے۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ تم کیوں رو رہی ہو؟ میں نے اس سے کہا کہ میں جانتی ہوں کہ اب تم بھی مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ گے۔ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ ایک جنسات اسی وقت ہی اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے جب وہ اپنی محبوب سے دوری اختیار کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ میں نے اسے روتے ہوئے کہا کہ کم از کم تمہیں مجھ سے اپنی محبت کا اعتراف نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ میں ساری زندگی بے بسی سے روتی رہوں گی اور سوچتی رہوں گی کہ میں نے جس سے بھی محبت کی اسے حاصل نہیں کر پائی۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور کہا کہ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں ساری زندگی تمہارے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہو جاتا، لیکن میرے بس میں یہ سب نہیں ہے، مگر ایک چیز ہے جو میں تمہارے لیے کر سکتا ہوں۔ اس نے ایک انگوٹھی دی اور مجھے کہا کہ تم یہ انگوٹھی اپنے پاس رکھو، جب بھی تمہیں میری یاد آئے تم اس انگوٹھی کو رگڑ لینا، میں تمہارے سامنے حاضر ہو جایا کروں گا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اس نے ایک پوٹلی میرے حوالے کی اور پھر وہاں سے غائب ہو گیا۔ میں نے پوٹلی کھولی تو وہاں پر بہت سے ہیرے اور جواہرات موجود تھے۔ میں نے ایک نظر انگوٹھی کی طرف دیکھا۔ میں تیزی سے وہاں سے اٹھی اور دریا کے کنارے جا کر کھڑی ہو گئی۔
پھر میں نے وہ انگوٹھی دریا میں پھینک دی، کیونکہ میں کبھی بھی ادھوری محبت نہیں چاہتی تھی۔ میں ہمیشہ سے یہی چاہتی تھی کہ مجھے جو بھی محبت ملے وہ مکمل ملے۔ پھر میں اپنے گھر میں واپس آ گئی۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد میری ایک اچھے انسان سے شادی ہو گئی، لیکن میں کبھی بھی اسے ویسی محبت نہیں کر پائی جیسی میں علی سے کرتی تھی۔ اگر آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو دہشت ناک، دل کو جکڑ دینے والی کہانیاں پسند ہیں تو ایسی ایک کہانی روزانہ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔